इसमें आपसे मुझे मैसेज है, मैं आपको डेल कर रही हूँ। इसके डेल करने से अच्छा बताओ क्या हुआ, मुझे मुझे बताओ फायदा क्या हुआ। अच्छा पहले पैरों वाली बात कौन सी, सर में शदीद दर्द थी तो इसलिए मैंने फाइल पे सो गई थी। और इसने मुझे बताया कि बड़ा मसला बन गया। मैंने कहा आप नहीं डेल करना चाहते, कहती है अगर मैं डेल ना करती तो हो सकता है मैं उधर होती, मेरी वजह से कुछ हो जाता। तो ये पर गालियां ना दें इसीलिए बिलीव।
ماسنجر ما جايني، ماسنجر ما قد اتلت ما في ريلتي. الو بولا کیا باتیں کر رہے تھے، کیا باتیں کر رہے تھے، مجھے مار دیتے. ارے میں کوئی گلی محلے کا لڑکا ہوں جو مجھے مار دیں گے؟ مجھے بات سننا. کچھ ٹائم میں آتی ہوں، موبائل بند ہونے والا ہے، چارجنگ پہ لگاتی ہوں، عبداللہ کا لیتی ہوں پھر آتی ہوں. ان سے باتیں کرنے کا فائدہ کیا جب وہ تجھے میرے بارے میں باتیں کر رہے ہیں نا؟ تم کو باتیں میرے بارے میں کر رہے تھے نا؟ آپ کو جواب نہیں ہے، ایسی پریشان ہوگی ان کو سیدھا جواب دیتی میں جانا. تمہارے 3 سال سے فرینڈ ہے. میں نے تمہیں کب کہا کہ ان کو ڈیلیٹ کرو؟ تو نے کہا کہ مجھے تنگ کر رہے ہیں، مجھے ایسی باتیں سنا رہے ہیں. تب میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، جو تنگ کرتے ہیں ان کو ڈیلیٹ کرو. میں نے کب تم شرط رکھی کہ تم اپنے فرینڈ ڈیلیٹ کرو؟ میں نے 3 دن سے اور 4 دن سے میں نے تمہیں کہا کبھی کہ کسی لڑکے کو ڈیل کرو؟ تمہارے بس لڑکے ہیں ان کو ڈیل کرو. ایک بار بتا، میں نے تجھے کہا کہ لڑکوں کو ڈیل کرو؟ پھر میں نے تجھے کبھی نہیں کہا رہا کہ لڑکوں کو ڈیل کرو. تمہارے 3 سال سے فرینڈ ہے. میری بیٹری نہیں ہے، میں آف چل جاؤں گا. چھت پہ بیٹھا ہوں، چارج لگا سکتا ہوں. چھت پہ بیٹھا ہوں، نیچے سب سو رہے ہیں، میں بول نہیں سکتا نیچے. اچھا پہلے بھی بخار ہے بہت تیز سے، کچھ ہو جائے گا تو شکر ہوگا نا، جان چھوٹ جائے گی. نہیں جانا مجھے نیچے. میرے بارے میں باتیں کر رہے تھے نا کہ اس کو ڈیلیٹ کرو، یہ وہ ایسی باتیں کر رہے تھے نا.